إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا لا حول له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. تمام تعریفیں اللہ رب العالمین ہی کے لیے ہیں اور بے شمار درود و سلام نازل ہوں اللہ کے نبی جناب محمد رسول اللہ پر اور آپ کے آل و اصحاب پر اور آپ کے متبعین پر. محرم الحرام کا مہینہ شروع ہو چکا ہے. 1441 ہجری لگ گیا ہے اور آپ جانتے ہیں کہ اسلامی مہینوں میں محرم کا مہینہ پہلا مہینہ ہوتا ہے. محرم کا مہینہ جب شروع ہوتا ہے تو سوشل میڈیا پر مبارکباد کے ساتھ ساتھ کچھ دعائیں بھی لوگ نشر کرتے ہیں کہ یہ دعا نئے سال کی دعا ہے. حالانکہ صحیح احادیث کی روشنی میں چاند نظر آنے پر تو دعا پڑھنے کا ذکر ملتا ہے کہ جب چاند نظر آئے چاند دیکھے تو دعا پڑھو, لیکن جب نیا سال شروع ہو تو اس پر کوئی دعا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے منقول نہیں ہے. لوگوں کا حال اتنا برا ہے کہ بغیر تحقیق و تفتیش کے باتوں کو آگے پہنچاتے رہتے ہیں. اس سے بچنا چاہیے, اجتناب کرنا چاہیے. بلا تحقیق کوئی بات, کوئی پیغام, کوئی میسج آگے نہیں پہنچانا چاہیے. جہاں تک دعا کا تعلق ہے تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روزمرہ کی دعاؤں میں بڑی بڑی اہم دعائیں منقول ہیں. ہم اگر صبح اور شام کی دعاؤں کا کو پڑھنے کا اپنا معمول بنائیں تو یہ بہت اچھی بات ہے. اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جو دعائیں پڑھا کرتے تھے, ان دعاؤں میں سے جو دعائیں بھی ہم پڑھ سکیں تو یہ بڑی سعادت کی بات ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک دعا پڑھا کرتے تھے. دعا کی بات چل رہی ہے تو ایک دعا سن لیجیے جو صحیح مسلم میں ہے اور بہت لمبی بھی نہیں ہے, لیکن اس دعا کو پڑھنے کا نہ کوئی مہینہ ہے, نہ کوئی وقت ہے, نہ کوئی دن ہے. کسی بھی دن, کسی بھی وقت اور کسی بھی مہینے میں صبح, شام, رات, دن آپ اس دعا کو پڑھ سکتے ہیں. کوئی مخصوص وقت مقرر نہیں ہے. اللہم اصلح لی دینی الذی هو عصمت امری و اصلح لی دنیای التی فیہا معاشی و اصلح لی آخرتی التی فیہا معادی واجعل الحیات زیادتا لی فی کل خیر واجعل الموت راحتا لی من کل شر. یہ چار یا پانچ جملوں پر مشتمل دعا ہے لیکن بڑی جامع دعا ہے. اللہم اصلح لی دینی,
اے اللہ میرے دینی معاملات کو درست فرما دے. الذی ہوا عصمت امری, میرے دنیا اور دین کے تمام معاملات کی وہ حفاظت کرنے والے ہیں. واصلح لی دنیای التی فیہا معاشی, اور اے اللہ میرے دنیا کے تمام معاملات کی اصلاح فرما دے. واصلح لی آخرتی التی فیہا معادی, اور میرے آخرت کے معاملات کو درست فرما دے کہ مجھے پلٹ کر اسی طرف جانا. واجعل الحیات زیادت لی فی کل خیر, جب تک میں زندہ رہوں میری حیات میں میری زندگی میں بھلائیاں پیدا فرما دے. واجعل الموت راحت لی من کل شر, اور موت کے وقت مجھے ہر طرح کے شر اور فتنے سے محفوظ رکھ. یہ دعا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پڑھا کرتے تھے, اس کو یاد کر لیجئے اور اس کو پڑھا کیجئے. اس کے لیے نہ سال کی ابتدا کی ضرورت ہے نہ انتہا کی ضرورت ہے, نہ سال کا درمیان چاہیے نہ کسی مہینے کا. تو ہمیں وہ اذکار وہ دعائیں جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے صحیح سندوں کے ساتھ منقول ہیں ان کو پڑھنے کا معمول بنانا چاہیے. محرم کا یہ مہینہ اسلامی سال کا پہلا مہینہ اور سن ہجری کی ابتدا اسی مہینے سے ہوتی ہے. صحابہ اکرام کے زمانے میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دور خلافت میں ہجری سن کی ابتدا ہوئی, اس کی تفصیل میں بہت پہلے بیان کر چکا ہوں. محرم کے مہینے کے تعلق سے کچھ باتیں آج آپ کے سامنے عرض کرنی ہیں. میں نے قرآن مجید کی سورہ نساء کی ایک آیت آپ کے سامنے پڑھی ہے جس میں اللہ رب العالمین نے ہمیں دین کو سمجھنے کا, دین پر عمل کرنے کے لیے ایک بنیادی اصول دیا ہے. وَمَن يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِن بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ وَسَاءَتْ مَصِيرًا. ہدایت واضح ہو جانے کے بعد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آ جانے کے بعد پھر جو مخالفت کرتا ہے, پیٹ موڑتا ہے, منہ موڑ لیتا ہے اور مومنین کے راستے کی پیروی نہیں کرتا, نُوَلِّهِ مَا تَوَلَّى, ہم اسے اسی طرف متوجہ کر دیتے ہیں جس طرف وہ جانا چاہتا ہے. وَنُسْلِهِ جَهَنَّمْ, اور اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. وَسَاءَتْ مَصِيرًا, وہ بہت برا ٹھکانہ ہے. اس آیت میں اللہ رب العالمین نے یہ اصول دیا ہے ہمیں کہ ہدایت پہنچ جانے کے بعد, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانب سے احکام آ جانے کے بعد پھر مومنین کے راستے پر نہ چلنا یہ گمراہی ہے. یہ ایسی گمراہی ہے جو انسان کو جہنم میں لے جائے گی. جس وقت یہ آیت نازل ہوئی اس وقت مومنین کون تھے؟ مومنین صحابہ کرام تھے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اہل بیت تھے, وہی اول المؤمنین ہیں اور وہی مخاطب ہیں. تو معلوم یہ ہوا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات, آپ کے فرامین پر اس طریقے سے عمل کرنا جس طریقے سے صحابہ کرام نے کیا, اہل بیت نے کیا, وہ وہی صراط مستقیم ہے اور وہی ہدایت کا راستہ ہے اور وہی جہنم سے بچنے کا طریقہ ہے. یہاں سے بعض علماء نے اجماع امت کے لیے بھی دلیل لی ہے اسی آیت سے کہ امت کا اجماع حجت ہے, دلیل ہے. صحابہ کرام کا اجماع بلا شبہ حجت ہے, دلیل ہے, اور کسی مسئلے پر امت کے سارے علماء متفق ہو جائیں, ایک بھی اختلاف نہ کرے تو اسے اجماع امت کہتے ہیں, وہ بھی شریعت میں حجت ہے, دلیل ہے.
تو اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کی اس آیت میں ہمیں دین پر چلنے کے لیے بنیادی اصول بتا دیا کہ تمہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہدایات پر اس طریقے سے چلنا ہے جس طریقے سے مومنین چلے, مومنین کے راستے کو نہیں چھوڑنا, مومنین کے راستے کو اختیار کرنا, یعنی صحابہ و تابعین کا راستہ, اہل بیت کا راستہ. اس آیت کی روشنی میں ہمیں تمام دینی امور کا جائزہ لینا چاہیے, اور خاص طور پر ان معاملات کا جنہیں لوگ دین سمجھ کر اور دین کے نام پر جن پر عمل کر رہے ہیں. محرم الحرام کا یہ مہینہ جو اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے, عام مسلمانوں نے اس مہینے کو غم کا مہینہ قرار دیا ہے, اور اس کی دلیل یہ دی جاتی ہے کہ اس مہینے میں نواسے رسول حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مظلومانہ شہادت واقع ہوئی ہے, اس لیے یہ مہینہ غم کا مہینہ ہے. میں نے پچھلے سال, ممکن ہے آپ میں سے کچھ لوگوں کو یاد ہو, اسی ممبر سے پوری تفصیل 12 مہینے کی بیان کی تھی, جس میں 12 مہینوں میں بڑے بڑے صحابہ اکرام کی شہادتوں اور وفات کا ذکر کیا تھا کہ کوئی مہینہ اسلاف امت کی شہادت یا وفات سے خالی نہیں ہے. اگر کسی کی شہادت کی بنیاد پر کسی مہینے کو غم کا مہینہ قرار دیا جا سکتا ہے, تو پھر 12 کے 12 مہینے غم کے مہینے ہیں, ایک مہینہ بھی خالی نہیں بچے گا. حالانکہ امت میں یہ فکر نہیں ہے, اسے کوئی نہیں مانتا ہے. مثال کے طور پر سب سے بڑا صدمہ, سب سے بڑا غم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہے اس امت کے لیے. اس امت محمدیہ پر قیامت تک اس سے بڑا غم اور صدمہ نہیں آئے گا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہوئی, آپ دنیا سے رخصت ہو گئے. لیکن ربیع الاول کے مہینے کو کوئی مسلمان غم کا مہینہ نہیں مانتا, بلکہ اس میں تو خوشی کا اظہار ہوتا ہے, جلوس نکلتے ہیں. اور اب بعض نادانوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سالگرہ اور برتھ ڈے منانے کا بھی سلسلہ شروع کر رکھا ہے. تو اگر غم کا مہینہ کوئی ہو سکتا ہے تو ربیع الاول کا مہینہ ہے. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد گرامی حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ, جن کا مقام بلا شبہ حضرت حسین سے بہت بلند ہے, امیر المومنین, داماد رسول اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا زاد بھائی, خلفۂ راشدین میں ان کا شمار ہے, عشرۂ مبشرہ میں ان کا شمار ہے, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت سے فضائل اور مناقب ان کے بیان کیے, یہ ایک مستقل موضوع ہے. ان کی شہادت رمضان کے مہینے میں پیش آئی. کوئی مسلمان رمضان کے مہینے کو غم کا مہینہ نہیں مانتا. رمضان کے مہینے میں خوشیاں بھی ہوتی ہیں, پھر عید بھی منائی جاتی ہے رمضان کا اختتام ہوتے ہی. تو اگر کسی کی شہادت کو بنیاد بنا کر اس مہینے کو غم کا قرار دیا جائے, تو رمضان کا مہینہ اس سے زیادہ مستحق ہے کہ اسے غم کا مہینہ قرار دیا جائے, کیونکہ حضرت حسین کے والد گرامی کی شہادت کا مہینہ ہے. اور ان سے پہلے حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دردناک شہادت ہے, جو ذی الحجہ کے مہینے میں پیش آئی. تو ذی الحجہ کے مہینے کو بھی غم کا مہینہ قرار دینا چاہیے, حالانکہ ایسا کہیں نہیں ہے, سارے مسلمان شادیاں کرتے ہیں. اور اس سے بھی پہلے غزوہ احد
دو شوال کو پیش آیا. عید الفطر کا جو مہینہ ہے, شوال کا مہینہ, اس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نہایت قریبی چچا, محسن چچا حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دردناک شہادت پیش آئی. لیکن شوال کا مہینہ کوئی غم کا مہینہ نہیں مانتا, بلکہ شادیوں کی بہتات ہوتی ہے, سیزن ہوتا ہے, عید کے بعد مسلمانوں میں خوب شادیاں ہوتی, کوئی غم کا مہینہ نہیں مانتا, تو محرم کیوں مانا جائے؟ معلوم یہ ہوا کہ اسلام میں کسی کی وفات یا کسی کی پیدائش کو کی بنیاد پر نہ مستقل سالانہ کسی خوشی کے انعقاد کا ذکر ملتا ہے اور نہ ہی غم کا. غم صدمہ ہر انسان کو لاحق ہوتا ہے, اور وہ اسی وقت ہوتا ہے جب وہ پیش آتا ہے, اس کے بعد انسانی زندگی نارمل ہوتی چلی جاتی, ہر آدمی معمول پر آ جاتا ہے, اور ایک فطری چیز ہے, اسی کو اسلام نے باقی رکھا. تو اس لیے میرے بھائیوں, یہ خیال اور یہ فکر مومنین کی فکر نہیں ہے جن کے راستے پر چلنے کا حکم اس آیت میں دیا گیا ہے. نہ صحابہ کا مسلک ہے اور نہ اہل بیت کا منہج ہے کہ محرم کے مہینے کو یا کسی بھی مہینے کو غم کا مہینہ قرار دیا جائے. محرم کا مہینہ ان مہینوں میں سے ایک ہے جنہیں اللہ تعالیٰ نے حرمت والے مہینے قرار دیا ہے. قرآن کریم میں ذکر کیا گیا ہے, ان عدت الشہور عند اللہ 12 شہرا فی کتاب اللہ یوم خلق السماوات والارض منہا 4 حرم ذلک الدین القیم, کہ ہم نے مہینوں کی تعداد 12 رکھی ہے, ان میں 4 مہینے محترم ہیں, حرمت والے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث صحیح بخاری میں اسی آیت کی تفسیر میں, السنۃ 12 شہرا منہا 4 حرم 3 متوالیات ذو القعدہ وذو الحجہ والمحرم ورجب, 3 مہینے متواتر ہیں سال میں, 4 مہینے محترم ہیں, جن میں 3 مہینے متواتر ہے, ذو القعدہ, ذو الحجہ اور محرم, اور چوتھا مہینہ رجب کا. یہ 4 مہینے حرمت والے ہیں جن کا احترام مشرکین عرب بھی کیا کرتے تھے. محرم کا مہینہ جسے لوگوں نے ماتم کا مہینہ قرار دیا ہے, اور ایک طبقہ حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کو بنیاد بنا کر کالا لباس پہنتا ہے اور ماتم کرتا ہے پورے عشرہ محرم میں, اور اس کے بعد بھی مختلف موقعوں پر. اور ایسے لوگ بھی آج امت میں پیدا ہو گئے ہیں جو اہل سنت کے لبادے میں مسلمانوں کو اس بات کی ترغیب دلا رہے ہیں کہ انہیں حضرت حسین کی شہادت کا اظہار غم کرنے کے لیے کالے کپڑے پہن لینے چاہیے اور محرم میں جلوس نکالنا چاہیے, ان لوگوں کے خلاف اس عمل کو کرنا چاہیے جو حضرات اہل بیت کو برا کہتے ہیں, جنہیں فقہا نے ناسبی کہا ہے, علماء اسلام نے ناسبی کہا ہے. ناسبی اسے کہتے ہیں جو اہل بیت کو برا کہے, یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات اور آپ کے کی بیٹیاں, آپ کے داماد اور آپ کے نواسے, وہ سب اہل بیت میں ہیں, تو جو ان کو برا کہے اس کو ناسبی کہا جاتا ہے, جو صحابہ کرام پہ تنقید کرے اسے رافضی کہتے ہیں. شیعہ ہی کا ایک گروپ ہے, یا شیعہ بھی صحابہ کرام پر تنقید کرتے ہیں, ان کی تنقید کرتے ہیں. اہل سنت کا منہج اور مسلک اعتدال کا منہج ہے, وہاں صحابہ کرام کا بھی احترام ہے اور اہل بیت سے بھی عقیدت و محبت ہے, اہل بیت کا بھی احترام ہے اور صحابہ کرام کا بھی احترام ہے. صحابہ کرام سے اجتہادی خطا اگر ہوئی ہے تو اسے بھی احترام کے ساتھ بیان کیا جاتا ہے, اور ان کی طرف سے اپنے دل میں کوئی میل اور کچیل پیدا نہیں کیا جاتا.
یہ اہل سنت کا مسلک اور منہج ہے جو اعتدال پر قائم ہے, اور یہی سبیل المؤمنین ہے, یہی مؤمنین کا راستہ ہے. تو ایسے لوگوں سے ہوشیار رہنا چاہیے جو اہل سنت کا لبادہ اوڑھ کر لوگوں کو ماتم اور کالا لباس پہننے کی ترغیب دلائے. کالا لباس اسلام میں اظہار غم کا لباس نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مختلف موقعوں پر کالا لباس پہننے کا ذکر ملتا ہے, اور شرعی طور پر کالا کپڑا پہننے میں کوئی قباحت نہیں ہے, مرد پہنے یا عورت. مکہ فتح ہوا, کتنی بڑی خوشی کا دن تھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کالی پگڑی سر پر باندھی ہوئی تھی, کالا عمامہ تھا. تو اگر کالا رنگ اظہار غم کے لیے ہوتا تو مکہ فتح ہونے کے موقع پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کالی پگڑی نہیں باندھتے. تو یہ غیر اسلامی کام ہے, اسلام نہیں ہے. صحابہ کرام اور اہل بیت سے ثابت ہی نہیں ہے کہ کسی کی وفات پر اظہار غم کے لیے کالے کپڑے پہنے جائیں. تو جو لوگ اس بنیاد پر, شہادت حسین کی بنیاد پر کالے کپڑے پہنتے ہیں, یہ فعل غیر اسلامی ہے, اسلامی نہیں ہے, خرافات ہے. یہ اسی طرح جلوس نکالنا, مجلسیں منعقد کرنا, یہ بھی سبیل المومنین نہیں ہے, صحابہ اور اہل بیت کا راستہ نہیں ہے. کیوں؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حمزہ شہید ہوئے غزوہ احد میں, ساری زندگی کبھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شوال کے مہینے میں جلوس نہیں نکالا. ظالم یہ دلیل دیتے ہیں کہ ناسبیوں کے خلاف حضرت حسین کی شہادت کے لیے جلوس نکالا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مشرکین مکہ کے خلاف حضرت حمزہ کی شہادت پر اظہار غم کے لیے جلوس کیوں نہیں نکالا؟ حضرت حسین نے اپنے والد کی شہادت کے اظہار غم کے لیے جلوس کیوں نہیں نکالا؟ یہ واقعات ہیں. اس لیے سبیل المومنین یہ نہیں ہے کہ کسی کی شہادت پر, کسی کی وفات پر ہر سال اس دن جلوس نکالا جائے, ہر سال اس دن ماتم کیا جائے. ماتم کرنا تو اسلام میں قطعی ممنوع ہے, قطعی طور پر ممنوع ہے. بڑی سخت بات نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی ہے, بخاری و مسلم میں ہے, لیس منا من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بدع والجاہلیہ. وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے, ہماری جماعت میں سے نہیں ہے, ہمارے راستے پر نہیں ہے, ہم سے اس کا کوئی تعلق نہیں ہے. کون؟ من ضرب الخدود وشق الجیوب ودعا بدع والجاہلیہ, جو غم کے موقع پر اپنے چہرے کو پیٹتا ہے, گریبان پھاڑتا ہے اور جاہلیت کے زمانے کی طرح پکارتا ہے, شور مچاتا ہے. تو یہ اسلام نہیں ہے. اسلام نے صبر کی تلقین کی ہے, صبر کرنے کی تلقین کی ہے, ماتم کی نہیں. اسی طرح محرم کے اس مہینے میں نوحہ کرنا, نوحہ کہتے ہیں میت پر رونے کو, اس طرح سے رونا کہ جس میں چیخنا چلانا ہو, اور میت کے حالات بیان کرتے ہوئے رونا, اسے نوحہ کہتے ہیں. ایک شخص آج کل یوٹیوب پر بڑا سرگرم ہے, پگڑی باندھ کر بیٹھتا ہے اور اپنے کو اہل سنت کا ترجمان بتاتا ہے, کبھی علمی اور کتابی کہتا ہے اپنے آپ کو, کبھی مسلم کہتا ہے اپنے آپ, حدیثوں کے حوالے دے کر, نمبر بیان کر کے عام لوگوں کو مرعوب کرتا ہے. اور سیدھے سادھے لوگ, سادہ لوگ اس کے چکر میں پھنس جاتے ہیں. اللہ ان کو توفیق دے بات کو سمجھنے کی اور دین کو سمجھنے کی. وہ کہتا ہے کہ حضرت حسین پر نوحہ کرنا درست ہے, اور اس کی دلیل کیا دی؟ دلیل یہ بیان کرتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس مکہ فتح ہونے کے بعد جب وحشی آیا, وحشی وہ آدمی ہے
جس نے حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غزوہ احد میں شہید کیا تھا اور ان کے ساتھ بدسلوکی کی تھی. جب وہ آیا مکہ فتح ہونے کے وقت تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے اسلام کو تو قبول کر لیا لیکن اس سے کہا کہ تم میرے سامنے مت آیا کرو. یہ دلیل بیان کرتا ہے وہ شخص اور یوٹیوب کو کہتا ہے یہ اسی کے ذریعے فیض پہنچے گا, فیضان ہے یوٹیوب کا. حالانکہ یوٹیوب کے ذریعے آج جہاں اسلامی اور دینی باتیں بیان ہو رہی ہیں اس سے کہیں زیادہ غیر اسلامی باتیں اس پر ہیں, اس سے کہیں زیادہ گمراہی کی باتیں اس پر ہیں, اس سے کہیں زیادہ بد اخلاقی کی باتیں اس پر ہیں. تو جو آدمی یہ کہے کہ یوٹیوب کا فیضان ہے اور یوٹیوب حفظ اللہ, یوٹیوب کو بھی وہ دعا دیتا, وہ کہتا ہے کہ حبشی کو منع کر دیا کہ میرے سامنے مت آنا, اس سے حضرت حسین کی شہادت پر نوحے کی دلیل لیتا ہے. غور و فکر کی میں سب کو دعوت دیتا ہوں کہ کیا یہ دلیل بنے گی. مکہ فتح ہوا 8 ہجری میں, غزوہ احد ہوا 2 ہجری میں. 6 سال کے بعد وحشی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے آتا ہے, اسلام قبول کرتا ہے, اس کے اسلام کو قبول کیا جاتا ہے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بس اتنا فرماتے ہیں کہ تم میرے سامنے مت آیا کرو, تم سامنے آتے ہو تو چچا یاد آ جاتے ہیں. یہ تو ایک فطری بات ہے, یہ میت پر اور شہداء پر نوحے کی دلیل نہیں ہے. 6 سال تک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ نہیں کیا, ہر سال شوال کا مہینہ آتا رہا, 6 مرتبہ آیا. کبھی حضرت امیر حمزہ کی شہادت کو بنیاد بنا کر کوئی جلوس نکالا ہو, کوئی مجلس منعقد کی ہو, ان کے نام پر تعزیہ نکالا ہو, کوئی عمل کیا ہو تاریخ میں یا حدیث میں کہیں ہو, تو میں کھلی بات کہتا ہوں کوئی ہو تو بتائے. قیامت تک کوئی دلیل نہیں ملے گی. تو ایسے ایسے ظالم آج مسلمانوں کو تبلیغ کرنے کے لیے بیٹھے ہیں, اللہ ان کے فتنے سے محفوظ رکھے, کہ اس طرح کی چیزوں کو دلیل بناتے ہیں نوحے کے لیے. یہ تو ایک فطری چیز ہے. آج بھی کوئی ایسا شخص جو مسلمانوں کا قاتل ہو ہمارے سامنے آ جائے, چاہے قتل کیا ہو اس نے 50 سال پہلے, تو وہ سارا منظر اس کو دیکھ کر یاد آتا ہے, وہ تاریخ یاد آ جاتی ہے, وہ سارے مناظر یاد آ جاتے ہیں جو لوگوں نے اپنی آنکھوں سے دیکھے. تو فطری بات ہے, اس کو دلیل بنانا یہ جائز نہیں ہے. اسی طرح ایک اور دلیل وہ آدمی دیتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو حضرت حسین کی شہادت کی خبر جب جبریل نے دی, میں نے ذکر کیا تھا پچھلے سال, حضرت حسین کی شہادت کی خبر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دے دی گئی تھی, اس وقت جب حضرت حسین چھوٹے سے تھے, بچے تھے, اسی وقت حضرت جبریل نے آپ کو بتا دیا تھا کہ آپ کے اس بچے کو مسلمان قتل کر دے گا. اس وقت نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے. اس کو دلیل بنا کر کہتا ہے کہ حضرت حسین کی شہادت پر رونا اور پیٹنا اور صاحب یہ سب جائز ہے, نوحہ کرنا جائز ہے. یہ کیسے جائز ہو جائے گا, کیسے دلیل بنے گی؟ یہ ایک فطری چیز ہے. جس وقت کوئی غمناک خبر آدمی سنتا ہے تو یقیناً اس پر رقت طاری ہوتی ہے, اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوتے ہیں, یہ فطری بات ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے صاحبزادے ابراہیم کا انتقال ہوا, چھوٹے سے تھے گود میں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. جو الفاظ آپ نے زبان سے ادا کیے وہ حدیث میں موجود ہیں, تدمع العین ویحزن القلب ولا نقول الا ما يرضى ربنا انا بك يا ابراهيم لمحزونون. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا آنکھیں روتی ہیں, دل انتہائی غمگین ہے, اور ہم وہی کہتے ہیں جس میں ہمارے رب کی رضا ہے, اور ابراہیم تیری جدائی سے ہم غمگین ہیں. یہ ایک فطری چیز ہے. اور آج بھی ہم خود اپنے اوپر دیکھیں, ہم جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا ذکر کرتے ہیں اور ایسے کئی موقع آتے ہیں تو ہماری آنکھوں سے آنسو نکل آتے ہیں.
ہم جب حضرات اہل بیت کے فضائل بیان کرتے ہیں، صحابہ کے فضائل بیان کرتے ہیں، تو ہماری آنکھوں سے آنسو جاری ہو جاتے ہیں، سننے والوں کی آنکھوں سے بھی آنسو جاری ہوتے ہیں۔ تو اس کو دلیل بنا کر مستقل ہر سال شہادت کے دن کو نوحہ کرنا کیسے دلیل بنے گی؟ یہ جائز نہیں ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف طور پر ارشاد فرمایا نوحے کے سلسلے میں، حضرت ام عطیہ بیان کرتی ہیں کہ ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہانا عن النیاحہ، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نوحہ کرنے سے منع کیا ہے۔ تو نوحے کی بڑی مذمت حدیثوں میں ہے، ماتم کی مذمت ہے، پیٹنے کی مذمت ہے، میت پر چیخ کر رونے کی مذمت ہے، یہ ساری چیزیں بیان کی گئی ہیں۔ تو اس لیے میرے بھائیوں، شہادت کسی کی بھی ہو، بے شمار شہادتیں اسلام میں گزری ہیں، اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقام بہت بڑا ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو شہادت کے بہت اونچے منصب پر فائز کیا، اور حضرات حسن و حسین رضی اللہ عنہما کی فضیلت پر میں نے مستقل خطبہ دے چکا ہوں، بتایا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان سے بے حد پیار کرتے تھے، انہیں دنیا میں اپنے دو پھول قرار دیتے تھے۔ ان دونوں کے بارے میں فرما سیدہ شباب اہل الجنہ، جنت کے نوجوانوں کے سردار ہیں۔ یہ ساری فضیلتیں ہیں جنہیں ہم دل سے قبول کرتے ہیں، تسلیم کرتے ہیں، اور اہل بیت سے محبت ہمارے ایمان کا حصہ ہے، لیکن صحابہ اکرام سے بھی محبت ایمان کا حصہ ہے۔ صحابہ اکرام کی تنقید اور ان پر تنقید اور ان کے بارے میں دل میں میل کچیل رکھنا، یہ رافضیت ہے، تشیع ہے، یہ مومنین کا راستہ نہیں ہے، سبیل المومنین نہیں ہے۔ اس لیے میرے بھائیوں، صحابہ اکرام سے بھی محبت کریں، اہل بیت اطہار سے بھی محبت کریں، یہی مومنین کا راستہ ہے۔ محرم کی 10 تاریخ کو سوائے نفلی روزے کے کوئی عمل ثابت نہیں ہے، نہ اہل و عیال پر دسترخوان وسیع کرنا کہ بہت عمدہ کھانے بنائے جائیں سال بھر تک برکت ہوگی، کسی صحیح روایت میں نہیں ہے۔ تو صحیح احادیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ ملتا ہے محرم کی 10 تاریخ پر، وہ روزہ رکھنا ہے۔ اس لیے اللہ جسے توفیق دے وہ 2 روزے رکھے، 9 اور 10 تاریخ کا، 9 کو نہ رکھ سکے تو 10 کے ساتھ 11 کو شامل کر۔ تو یہی ایک مسنون عمل ہے محرم الحرام کے مہینے میں۔ باقی کوئی چیز بھی جو آج امت میں رائج ہے آپ دیکھ رہے ہیں، ان کا اسلام سے، دین سے اور مومنین کے راستے سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو مومنین کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، وہ مومنین جن کا ذکر اللہ تعالی نے سورہ نساء کی اس آیت میں کیا ہے جو میں نے پڑھی ہے، وَيَتَّبِعُ غَيْرَ سَبِيلِ الْمُؤْمِنِينَ، مومنین کے راستے پر اللہ ہمیں چلنے کی توفیق دے، اور قیامت کے دن انہی کے ساتھ ہمارا حشر ہو۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا رحم فرمائے، ہمارے گناہوں کو معاف فرمائے، خطاؤں سے درگزر فرمائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین فاستغفروه انہ کان غفارا۔